अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। हम अक्सर केयर ऑफ़ अल्लाह की बात करते हैं कि जो अल्लाह वाले होते हैं, अहले मारिफत, अहले बातिन, वो हर चीज़ को केयर ऑफ़ अल्लाह देखते हैं। तो आज दिल चाहा कि क्यों ना इसी हवाले से बात की जाए। एक हदीस कुदसी भी अपने मफ़हूम के साथ हम सब के ज़हनों में कहीं ना कहीं मौजूद है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरा बंदा मेरा कुर्ब सबसे ज़्यादा फ़राइज़ के ज़रिए हासिल करता है और फिर वो मुसलसल नवाफिल के ज़रिए मेरा कुर्ब हासिल करता रहता है, हत्ता कि मैं उसे अपना महबूब बना लेता हूँ। और जब मैं उसे मोहब्बत करने लगता हूँ तो मैं उसके कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है, मैं उसकी आंखें बन जाता हूँ जिससे वो देखता है, मैं उसके हाथ बन जाता हूँ जिससे वो काम करता है, और मैं उसके पाँव बन जाता हूँ जिससे वो चलता है। फिर वो मुझसे सवाल करे तो मैं उसे देता हूँ, और वो मुझसे पनाह चाहे तो मैं उसे पनाह देता हूँ। ये जो मकाम है ये कितना ख़ास मकाम है, लेकिन इसमें एक ख़ास बात, ख़ास नुक्ता कि अल्लाह ये फरमा रहा है कि जब मैं उसे अपना महबूब बना लेता हूँ, वो लेवल अचीव कर लेता है इंसान, तो उसके बाद इंसान बोलता है तो अल्लाह कहता है कि वो नहीं बोलता, मैं बोलता हूँ। क्या खूबसूरत बात है। ये वो मकाम है जिसके बारे में कुरान पाक में हमें जा बजा आयात मिलती हैं। जैसे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का वो वाक़या कि जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपनी कमीज़ भेजी है अपने भाइयों के हाथ कि आप अपने वालिद साहब को ये जो मेरा कुर्ता है दे दीजिए, तो उधर वो काफ़िला निकल रहा है मिस्र से, और इधर कैनान में जो इतनी ज़्यादा मसाफ़त पे है कि 250 मील है, और उस ज़माने की वो मसाफ़त तकरीबन 8 दिन की है। तो इतनी दूर से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को खुशबू आना शुरू हो गई है हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की। सूरह यूसुफ़ की आयत नंबर 94 में है कि जब ये काफ़िला जुदा हुआ तो उनके वालिद ने कहा कि मुझे तो यूसुफ़ की खुशबू आ रही है, अगर तुम मुझे सिठाया हुआ करार ना दो। और आपको याद होगा हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम के हवाले से भी एक वाक़या सूरह अन-नम्ल की आयत नंबर 18 और 19 में इसका ज़िक्र है। यहाँ तक कि जब वो चींटियों की वादी पर आए तो एक चींटी ने कहा, ए चींटियों, अपने घरों में दाखिल हो जाओ, कहीं सुलेमान और उसके लश्कर तुम्हें कुचल ना दें और वो शऊर ना रखते हों। तो वो उसकी बात से हंसता हुआ मुस्कुराया और उसने कहा, ए मेरे रब, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी नेमत का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझ पर और मेरे माँ बाप पर की है, और ये कि मैं नेक अमल करूं जिसे तू पसंद करे, और अपनी रहमत से मुझे अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा। अब आप ये देखिए कि चींटी की अपनी बसीरत है, और यहाँ तक है कि उसे 3 मील के फासले पे चींटी को भी फील हो गया कि हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के साथ आ रहे हैं, लेकिन उसकी बसीरत बस यहाँ तक है कि वो समझती है कि शायद वो शऊर ना रखते हों और हमें कहीं कुचल ना डालें। और 3 मील के फासले पे हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम चींटी की ये बात सुनकर तबस्सुम फरमा रहे हैं, और फिर अल्लाह का शुक्र भी अदा कर रहे हैं इस नेमत पे कि जो अल्लाह ने उन्हें अता की, और जिसकी बिना पे वो इतनी दूर से इस आवाज़ को सुन पा रहे हैं। फिर हम एक और वाक़या पढ़ते हैं हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ही के हवाले से और मलिका सबा के हवाले से कि जब मलिका बिल्कीस का जो तख्त लाने की बात हुई है, तो उसमें जब कहा गया कि कौन इसको ला सकता है, तो आसिफ़ बिन बरखिया ने कहा कि पलक झपकने से पहले मैं इस तख्त को ला सकता हूँ। तो ये आपको नहीं महसूस होता कि ये वही अल्लाह वाले हैं कि जिनको अल्लाह ने ये ख़ास मकाम अता किया होता है कि जहाँ उनकी बात अल्लाह की बात हो जाती है। खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। ये वाला लेवल वो अचीव कर लेते हैं। ऐसा ही है। फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का भी एक वाक़या याद आता है कि जब वो मदीना मुनव्वरा में खुतबा दे रहे थे और उधर दूर नहावंद की वादी में एक सहाबी हैं और उन पे दुश्मन हमला करने वाला है, तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अब मदीना मुनव्वरा से उन्हें
فرماتے ہیں کہ اے ساریہ پہاڑ کے پیچھے، اور وہ نہ صرف ادھر اس آواز کو سنتے ہیں بلکہ اکارڈنگلی فالو بھی کرتے ہیں، کمپلائنس کرتے ہیں اس کی۔ تو یہ کیا لیولز ہیں، یہ کیا مقام ہے۔ ابھی پچھلے دنوں لوح و قلم جب میں پڑھ رہی تھی تو اہل معرفت چونکہ بہت بات کرتے ہیں کیئر آف اللہ کی، اور ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ سب کو تو بہت اچھے طریقے سے نہ صرف اس کا پتہ ہے بلکہ آپ تو ماشاءاللہ اس پہ عمل کرنے والے ہیں۔ میرے جیسے لوگ جو ابھی اس راہ میں نئے نئے ہیں اور کچھ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، جب میں اس لوح و قلم میں پڑھ رہی تھی، حضرت قلندر بابا اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے اتنے پیارے انداز میں اس کو سمجھایا کہ جو انبیاء ہیں وہ ہر چیز کو کیئر آف اللہ کیسے دیکھتے ہیں۔ کیا خوبصورت انداز تھا۔ انہوں نے کہا جب بھی جو انبیاء ہیں وہ کسی چیز کو دیکھتے تھے تو اس چیز کے ساتھ براہ راست کوئی تعلق قائم نہیں کرتے تھے، بلکہ وہ اس کو یوں دیکھتے تھے کہ یہ چیز میرے اللہ کی ہے، میرے اللہ کی ملکیت ہے، اور وہ اللہ کے ریفرنس سے اس چیز کے ساتھ اپنا تعلق قائم کرتے تھے، اور پھر انہیں ہر چیز کو اللہ کے حوالے سے دیکھنے کی اس قدر پختہ عادت ہو جاتی تھی، اور وہ ہر چیز میں اللہ کی صفات کو اس قدر دیکھتے تھے کہ ان کا ذہن اور ان کی ہر حرکت اللہ کی صفات کی قائم مقام ہو جاتی تھی۔ تو جب پیغمبر اس مقام پہ، اس لیول پہ چلے جاتے تھے کیئر آف اللہ کے، تو پھر ان کی ہر حرکت گویا اللہ کی صفات کی حرکت ہوتی تھی، اور اللہ کی کوئی بھی صفت جو ہے وہ قدرت اور حاکمیت سے خالی نہیں ہے۔ اس لیے انبیاء اپنے ارادے سے کائنات کے ہر ذرے کو، ہر شے کو، ہر موجودات کو حرکت میں لا سکتے تھے، اس لیے کہ ان کی کوئی حرکت اپنی حرکت ہوتی نہیں تھی، ان کی ہر حرکت کیئر آف اللہ ہوتی تھی، ان کی ہر حرکت گویا اللہ کی صفات کی حرکت ہوتی تھی۔ کیا زبردست بات ہے۔ اور اہل باطن پھر اس کو مزید کیسے سمجھاتے ہیں؟ تو وہ یوں سمجھاتے ہیں کہ فرض کریں ہمارے پاس کوئی آدمی آتا ہے تو ہم اس کو اپنے پرسنل لیولز کی، پرسنل کانٹیکٹس کی بیس پہ نہ پرکھیں، بلکہ ہر ایک کو یہ سوچ کر ٹریٹ کریں کہ یہ بندہ میرے اللہ نے بھیجا ہے میرے پاس، اور اس کے لیے میں نے جو بھی آسانی کرنی ہے وہ بھی اللہ کے لیے کرنی ہے۔ تو جو اللہ والے ہوتے ہیں، جو کیئر آف اللہ ہر چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، سمجھ رہے ہوتے ہیں، وہ ہر چیز کو اللہ کی ملکیت سمجھتے ہیں، اور کسی بھی چیز کے ساتھ براہ راست اپنا تعلق قائم نہیں کرتے۔ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جب اللہ کی پہچان کا، اللہ کی ملکیت کا اور اللہ کی معرفت کا پتہ چل جائے گا تو پھر ہم ہر چیز کو اللہ ہی کے ریفرنس سے دیکھنا شروع کر دیں گے۔ جب ایسا کریں گے تو ہم ہر ایک کے لیے نفع بخش بن جائیں گے، اور یہ تو بتایا جاتا ہے کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے کہ جو دوسروں کے لیے نفع بخش ہو۔ پھر اللہ والے یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ گریجول سفر ہے، قدم بقدم سفر ہے، آہستہ آہستہ ہمیں اس کی پریکٹس کرتے چلے جانا ہے۔ شروع میں ہمیں ایک کانشیس ایفرٹ کرنی پڑے گی، اور پھر جو کانشیس ایفرٹ کرتے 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 ایک مقام پہ پہنچ چلے جاتے ہیں تو پھر انہیں کچھ سوچنے کی ضرورت نہیں پڑتی، انہیں کوئی کانشیس ایفرٹ نہیں کرنی پڑتی، کیونکہ تب ان کی ہر حرکت کیئر آف اللہ ہو چکی ہوتی ہے۔ پھر وہ اسی مقام پہ چلے جاتے ہیں کہ جہاں اللہ کہتا ہے کہ میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں، ان کے کان بن جاتا ہوں، ان کی آنکھیں بن جاتا ہوں، ان کے پاؤں بن جاتا ہوں۔ یہ باتیں کرنا کتنا اچھا لگتا ہے، لیکن مجھے یہ احساس ہوتا ہے جب میں اس بارے میں سوچتی ہوں اور تھوڑی بہت پریکٹس کرتی ہوں کہ زندگی سے اگر ہم فرسٹریشن نکالنا چاہتے ہیں، اگر ہم غم نکالنا چاہتے ہیں،
اگر ہم اپنی میں نکالنا چاہتے ہیں، اگر ہم زندگی میں سکون چاہتے ہیں، تو ہر چیز کو کیئر آف اللہ دیکھنا شروع کر دیں. جو کچھ بھی آ رہا ہے میرے اللہ کی طرف سے آ رہا ہے، جو کچھ بھی ہے میرے اللہ کا ہے، جو کچھ بھی ہے میں نے اپنے اللہ کی رضا کے لیے استعمال کرنا ہے. ہر چیز میں اللہ کو دیکھنا شروع کر دیں، ہر چیز میں اللہ کو فیل کرنا شروع کر دیں. یہ ایسی حوالگی ہے، یہ ایسا ریفرنس ہے کہ جو انسان کو پریشان نہیں ہونے دیتا، بلکہ ایک ایسا کنیکشن اللہ کے ساتھ ڈیولپ کر دیتا ہے کہ جو جوگ سے سنجوگ کی طرف لے جاتا ہے. کیسی ٹرمنالوجی ہے جوگ اور سنجوگ، کہ ہم ایسا ایسا کنیکٹ ہوتے ہیں ہر چیز کے ذریعے اللہ سے، اور پھر کنیکشن کی طرف چلے جاتے ہیں. کانٹیکٹ سے کنیکشن، پھر جب سنجوگ ہو جاتا ہے اللہ سے، پھر ہم ہر بات اسی سے کہنے لگتے ہیں، اسی سے باتیں کرنے لگتے ہیں. پھر ہم نہیں رہتے، پھر میں تو ختم ہو جاتی ہے، سب تو ہی کا کھیل شروع ہو جاتا ہے. میں نہیں سب تو. اب ہو سکتا ہے آپ میں سے بہت سے یہ سوچیں کہ یہ تو کیا ہے، تو پھر یوں سمجھ لیجئے کہ میں اور تو کا جھگڑا ہی ختم ہو جاتا ہے. کثرت ختم، یکجائی شروع. اور یہ جو یکجائی کا سفر شروع ہو جائے تو پھر انسان کو اور کوئی طلب ہی نہیں رہتی. پھر تو قطرہ بس سمندر میں مدغم ہونا چاہتا ہے، بس یہی اس کی پیاس ہوتی ہے، یہی تڑپ ہوتی ہے، یہی طلب ہوتی ہے.